رونق زندگی آپ ہیں آپ ہیں پڑھئے رونق زندگی آپ ہیں آپ ہیں رونق زندگی آپ ہیں آپ ہیں میری ساری خوشی آپ ہیں آپ ہیں میری ساری خوشی آپ ہیں آپ ہیں رونق زندگی آپ ہیں آپ ہیں شیر سماعت فرمائیں کون ہو قائمہ میں صفے سارے نبی کھڑے ہیں پر آمنہ کے لال کی کیا شان ہے کون ہو قائمہ میں صفے انبیاء بولے سارے نبی آپ ہیں آپ ہیں بولے سارے نبی آپ ہیں آپ ہیں رونق زندگی آپ ہیں قبل علامہ صاحب اس شعر پہ میں سب کا ذوق دیکھوں گا سننے والا شعر ہے شائخ بر شکل شامل پنج تل شائخ بر شکل شامل پنج تل یا علی آپ ہیں آپ ہیں یا علی آپ ہیں آپ ہیں رونق زندگی آپ ہیں آپ ہیں اور اس کلام کا سب سے قیمتی شعر سننے والا ہے میرے دامن میں زہرا کی خیرات ہے میرے دامن میں زہرا کی خیرات ہے کیوں ہو مجھ کو کمی آپ ہیں آپ ہیں کیوں ہو مجھ کو کمی آپ ہیں آپ ہیں رونق زندگی آپ ہیں